आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 10वें पारे दा 7वां रुकू और सूरह तौबा दा पहला रुकू करने हैं। बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही, ये कता ताल्लुक दा ऐलान है अल्लाह और उसके रसूल की तरफ, यानी कता ताल्लुक बरात यानी बरी जिम्मा होना, दस्तबरदार होना, कता ताल्लुक करना। इलल्लज़ीना उन्ना लोगों की तरफ आहदतुम जिन्हां ने मुआहदे कीते मिनल मुशरिकीना मुशरिकां विचों, यानी जेड़े मुशरक कुफार नाल तुहाडे मुआहदे होए ना, अल्लाह ताला फरमांदे ने पे कि अल्लाह ताला उन सारे मुआहदा नूं मनसूख करने का ऐलान कर देन, यानी दस्तबरदार हो जाते हैं। ग़ज़वा तबूक तो वापसी तो बाद इस वक्त ज़ीक़द 9 हिजरी विच मुसलमानों का काफिला सफरे हज ते मुसलमान हज की नीयत नाल जिहड़ा रवाना होए तो उस वक्त ये आयात नाज़िल होईयां, यानी उस वक्त वो हज वास्ते रवाना हो चुके जिन्हां विच साफ साफ दस्सिया गया कि हुण कुफर नाल किसी किस्म के कोई ताल्लुकात नहीं है, कोई मायदे नहीं, सारे मनसूख है। हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली करमुल्लाह वजहू नूं रवाना किया कि हज के दिनों ये ऐलान तुसीं आम कर देना, यानी ये ऐलान कर दे हुण तुहाडे नाल जिहड़े साडे मायदे मनसूख हो गए। चुनाचे आपने जड़ा ना हज़रत अबू बकर की इक़्तिदा ही विच नमाज़ां पढ़ियां और आप दी हिदायत के मुताबिक ही अरकाने हज अदा कीते और मक्का पहुंचे, यानी क्योंकि हज़रत अबू बकर नूं नबी पाक ने अमीर बना के भेजा सी हज के काफले दा, तो फिर आप भी जाके हज़रत अली भी उन्हां दे पिछे जाके शामिल काफले च होके तो उन्हां दी इक़्तिदा विच ही सारा हज अदा किया। 10वीं ज़िल हज नूं जमरातुल उक़बा दे कोल खड़े होके फरमाया कि ए लोगो, मैं अल्लाह के रसूल दा पैगंबर बन के आया, यानी पैगाम पहुँचाने वाला बन के आया। और इस सूरत यानी सूरह तौबा दियां 30 या 40 आयतां तलावत फरमाइयां, पहलियां 30 या 40 आयतां जड़ियां ना इन्हां दे बारे च। और इस तो बाद मनु एक हुक्म दिता गया है, ये हुक्म मैं तुहानूं सुना दियां। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनु जड़ा इन्हां दे बारे च हुक्म दिता है कि ये मैं जाके आयतां सारियां तुहानूं दस दियां। सब तो पहले इहदे विच क्या हुक्म है कि इस साल तो बाद कोई मुशरक हज करन काबा नहीं आवन लगा, कोई भी बरहना होके तवाफ नहीं करन, क्योंकि काफर जैन मुशरकन वो बरहना होके कपड़े ला के तवाफ करते होंगे। अहले ईमान तो बगैर कोई शख्स भी जन्नत विच नहीं दाखिल होना। जिस दे नाल कोई भी मायदा है ना, अगर उसने अहद शिकनी यानी उन्हें त्रोड़िया नहीं ना, पहले नहीं ना त्रोड़िया, तो उसका मायदा पूरा किया जाएगा। और जिस नाल मायदा नहीं, 4 महीने की मोहलत है। इस ऐलान के जवाब विच मुहालफीन ने आख्या कि ऐ अली अपने चचा के बेटे यानी रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस दिओ कि सानू तुहाडे मुआहदियां दी कोई परवाह नहीं, असीं उन्हां नूं पस्से पुश्त छड्ड दिंदे आ। साडे ते तुहाडे दरम्यान सिर्फ इक्को ही मायदा है, वो नेज़ियां नाल ते तलवारां नाल घायल करने का, यानी जंग करने का, और बाकी तुहाडे दरम्यान कोई मायदा नहीं। फिर दूसरी आयत विच अल्लाह ताला फरमांदे फसीहु फिल अर्दी, यानी चल फिर लो मुशरको ज़मीन विच, अरबाता 4 माह, 4 अशुरिन माह, व आलमू और जान लो अन्नकुम कि बेशक तुसी गैरी मुअजिज़िल्लाहु अल्लाह नु आजिज़ नहीं करने वाले, गैरी नहीं मुअजिज़िल्लाह आजिज़ करने वाले अल्लाह नु, व अन्नल्लाह और बेशक अल्लाह ताला मुख़ज़िल काफिरीन रुसवा करने वाले काफरान, यानी 4 महीने का इन्होंने जरा वो दी गई मोहलत। फसीहू का मतलब है अमर है, लेकिन इतने इस तो मुराद है कि सियाहत यानी चलना फिरना। ये तो मुराद है कि 4 महीने तक तो मुकम्मल आज़ादी है, जिथे चाहो जाओ, जिन्हों चाहे मिलो, किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं। लेकिन 4 महीने की मुद्दत ये उन्होंने लोगों वास्ते जिन्हों के मुआहदे की मियाद जरा मुआहदा उन्होंने दरम्यान 4 महीने तो घट है या मुकर्रर नहीं। लेकिन जिन्होंने नाल 4 माह तो ज़्यादा अरसे का मुआहदा है उन्होंने मतलब पहले वाला हुक्म बरकरार है। जिस वक्त तक वो वादा निभाते हैं तुसीं भी निभाओ, जिस वक्त वो तोड़ दें तो तुसीं भी तोड़ दें। कुफार की इस गलतफहमी नूं दूर किया जा रहा है कि 4 महीने की जी मियाद वक्त जरा मोहलत दी गई है ना, वक्त दिता गया है, ये किसी कमजोरी की वजह नाल नहीं। तुसीं अपने मुस्तकबिल के बारे ठंडे दिल नाल जरा खूब सोच समझ लो कि अगू तुसीं क्या करना। यानी ये दुनिया में भी अल्लाह ताला काफरां नूं अजाब देंगे और आखरत विच वअज़ान मिनल्लाहि ऐलान आम है, यानी ये ऐलान आम है मिनल्लाहि अल्लाह की तरफों व रसूली उहदे रसूल की तरफों इलन नासी लोकां वास्ते यौमल हज्जिल अकबरी, इस दिन जिस दिन हज अकबर दे दिन वड्डे हज दे दिन, अल्लाह बेशक अल्लाह ताला बरी है मिनल मुशरिकीन मुशरिकां तो व रसूलु और उदा रसूल भी। व इन तुम हुण अगर हुण भी तुहाडे कोल टाइम है, अगर तुसीं तौबा कर लैंदे हो व हुवा खैरुल लकुम, ते ये तुहाडे वास्ते बेहतर है। व इन और अगर तवल्लैतुम तुसीं मुंह फेरदे हो, आलमू
تے خوب جان لو انکم بے شک غیر نہیں ہو موجز اللہ عاجز کرنے والے اللہ تعالیٰ نے. یعنی اللہ تعالیٰ فرماندے ہن اج تو بعد بری ذمہ ہے کوئی تواڈے نال ساڈا معاہدہ نہیں، کیونکہ بار بار کفار معاہدہ توڑتے ہیں نا. اعلان عام سارے بندیاں واسطے کر دیتے کہ تمام معاہدے منسوخ ہیں جڑے بھی مشرکاں نال رہے. ہاں توبہ دا دروازہ یہ کھلے ہے، ہن بھی اگر تسی توبہ کر لیندے تو تواڈے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے جان. اگر پھر بھی تسی باز نہیں آندے اور سازشاں کردے ہو تو پھر اللہ تعالیٰ دی ذات بھی تانوں انہاں دی سزا دے گی. اس دنیا تے بھی ذلت میز عذاب اور آخرت دے تسی عذاب دا تصور بھی نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ فرماندے الا الذین سوائے انہاں لوکاں تو احدتم جنہاں نے معاہدہ کیتا من المشرکین مشرکین وچ، یعنی جنہاں مشرکین نے تواڈے نال معاہدہ کیتا ہے انہاں تو سوا ثم لا ینقصوہم پھر انہاں نے کمی نہیں کیتی اودے شیء کچھ بھی، یعنی وہ توڑیا نہیں ہے. ولم جو ظاہر اور نہ ہی انہوں نے مدد کی ہے تواڈے خلاف علیکم تواڈے خلاف احدن کسے دی، یعنی انہوں نے پیٹھ پیچھے بھی تواڈے خلاف کسے دی یعنی تواڈے دشمناں دی مدد نہیں کیتی. فاتموا تے پورا کرو علیہم انہاں دے نال عہدہم انہاں دا وعدہ الا مدتہم مقررہ مدت تک، جڑی مدت انہاں نے مقرر ہوئی ہے جتنے عرصے واسطے معاہدہ ہوئے ہے تسی انہاں نال وہ پورا کرو جنہاں نے نہیں توڑیا اور ذرا برابر بھی کمی نہیں بھی کیتی، نہ معاہدہ توڑیا تواڈے نال نہ تواڈے دشمناں دی کسی قسم دی مدد کیتی. ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یحب المتقین دوست رکھتا ہے پرہیزگاراں نوں. یعنی اللہ تعالیٰ نوں جڑا ہمیشہ وہی لوگ پسند ہیں جڑے پرہیزگار اللہ تو ڈرنے والے اپنے معاملات تو سوارنے والے. وَإِذَا صَلَحَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ اس وقت ان صالح گزر جان اشہر الحرم حرمت والے مہینے فقتلوا المشرکین تے قتل کرو مشرکین حیث جتھے بھی وجدتموہم انہاں نوں تسی پاؤ فخذوہ اور انہاں نوں گرفتار کر لو واحصروہم اور گھیرے چ لے لو وقعدوا اور بیٹھو لہم انہاں دی کل مرصد انہاں دی تاک وچ گھات لا کے، یعنی انہاں نوں گھات لا کے جگہ ٹون کے یعنی تاک وچ رہو انہاں دی. فإن پھر اگر تابو توبہ کر لیں واقاموا الصلاۃ اور قائم کرن نماز وآتوا الزکوٰۃ اور ادا کرن نماز فخلو تو چھوڑ دیو سبیلا انہاں دا راستہ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ غفور رحیم بخشنے والا اور رحم کرنے والا. یعنی اللہ تعالیٰ فرماندے جس وقت جڑے معاہدے ہو گئے جڑا اعلان ہو گیا 4 مہینے دی مدت دے دیتی گئی ہے اور اس تو بعد جنہاں نے تو نہیں توڑیا معاہدہ انہاں دا تو تسی پورا کرنا، اور جنہاں نے توڑ دیتا معاہدہ وہ اللہ فرماندے کہ جس وقت یہ حرمت والے مہینے گزر جاندے نا، حرمت والے مہینے جڑے 4 ہیں جنہاں چ جنگو جدال من ہے جنگ کرنا من ہے، جس وقت یہ گزر جان تو پھر تسی جڑا انہاں مشرکین نوں جتھے پاؤ انہاں نوں قتل کر دیو، یعنی انہاں نال جہاد کرو اس وقت تک جس وقت بھی جڑا تواڈے تے حملہ کر دین پھر تواڈے واسطے بھی یہ ہے کہ جے اے نہیں معاہدے تے پا سکدے تو پھر تسی بھی نہ رکھو، انہاں جتھے پاؤ انہاں نوں جڑا نا وہ قتل کرو اور گرفتار کرو. پھر اتنا کچھ کرنے تو بعد بھی اگر وہ توبہ کر لین اور نماز قائم کر لین زکات دین یعنی سیدھے راستے تے آ جان ایمان لے آون پھر انہاں دا راستہ چھوڑ دیو، یعنی پھر انہاں نوں چھوڑ دیو، پھر انہاں واسطے بھی وہی سارے اجر جڑے مسلماناں واسطے. ان اور اگر احد من المشرکین اگر کوئی مشرکاں جو کوئی بھی بندہ نستجارہ کا تواڈے کول طلب کرے پناہ یعنی پناہ منگدا ہے تواڈی حفاظت وچ آونا چاہندا فاجرہ تو تسی انہاں نوں پناہ دیو حتیٰ اس وقت تک یسمع کہ وہ سنے کلام اللہ اللہ دا کلام یعنی اللہ تعالیٰ دی آیت ثم ابلغہ مانا اور پھر انہوں پہنچا دیو امن دی جگہ. یعنی اگر تواڈے کول کوئی بھی بندہ مشرک قوم ہے کافر ہے کوئی بھی ہے اور وہ تواڈے کول پناہ منگدا ہے تو پھر انہوں تسی پناہ دیو اپنے مقام تک پہنچا دیو. ذالک بانہم یہ اس وجہ نال کہ قوم لا یعلمون کہ وہ ایسی قوم ہے جو قرآن نوں نہیں جانتی. اللہ فرماندے ہیں کہ جس وقت کوئی بھی بندہ مشرکاں وچ تواڈے کول پناہ لے نا تو پھر تسی انہوں پناہ دیو، مطلب اگر وہ دین دے بارے معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے انہوں معلومات دیو قرآن پاک دے بارے یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے انہاں دے ذریعے سارے مسلمانوں نے یہی حکم ہے تو پھر انہوں ساری دین دی حوالے نال ساریاں گلاں انہوں سمجھاؤ انہوں دسو کہنا اللہ دا کلام ہے وہ تک پہنچاؤ. اگر تے وہ پھر انہوں قبول کر لیندا ہے تو بھی ٹھیک ہے، اور اگر پھر وہ اس تو بعد اپنی جگہ تے جانا چاہتے تو انہوں اپنی جگہ تے پہنچا دیو. یہ حکم اس واسطے تانوں دتا جا رہا ہے کیونکہ یہ جڑی قوم ہے یہ قرآن نوں نہیں جانتے، اللہ دے احکام دا نہیں پتہ تو انہوں پہلے سمجھاؤ. ہو سکتا ہے تواڈے سمجھانے نال انہوں نے دسنے نال ہو سکتا ہے انہوں نے وہ ہدایت حاصل کر لین اور سیدھے راستے تے آ جان سمجھ جان سیدھا رستہ اختیار کر لین. اللہ تعالیٰ دی ذات جڑا نا ہدایت عطا فرما. اللہ تعالیٰ دی ذات سانوں ہی جڑا سیدھے راستے تے چلنے دی توفیق عطا فرما. وما علینا الا البلاغ.
کی سروت پہ لاکھوں سلام.